السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، آج بروز اتوار کو امروتی تبلیغی اجتماع کا تیسرا اور آخری دن ہے۔ آج امروتی تبلیغی اجتماع کا دعا کے ساتھ اختتام ہوا۔ حضرت مولانا ابراہیم دولہ صاحب نے دعا کرائی۔ اس دعا میں حضرت مولانا ابراہیم دولہ صاحب نے خوب امت کے لیے دعائیں کرائیں۔ اس امراوتی تبلیغی اجتماع میں علماء کرام اپنے بیانوں میں زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا کہ کس طریقے سے زندگی گزاری جائے۔ اس امراوتی تبلیغی اجتماع سے لوگوں نے اپنے گناہوں سے توبہ کی اور آئندہ نیک عمل کرنے کی نیتیں کی۔ اس اجتماع سے بہت سی جماعتیں اللہ کے راستے میں نکلی ہیں، جو اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی فکر کرتے ہیں، خود نیک کام کرتے ہیں، دوسروں کو نیک کام کرنے کا حکم دیتے ہیں، خود برائی سے بچتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی برائی سے بچانے کی ایک فکر اور اس کی دعوت دیتے ہیں کہ گناہوں سے کس طریقے سے بچا جائے، اس کی ایک بڑی فکر کرتے ہیں۔ دعا کے بعد اجتماع گاہ سے لوگ اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو قبول فرمائے۔ عزیز دوستو، روزانہ دینی باتوں کے لیے، دینی مسائل کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، جس سے کہ میری ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔